كتاب الطهارة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. اچھا بھائی، کتاب الطہارت بھائی، بھائی یاد رکھیے، یہ ہمارے بزرگوں کا طریقہ ہے کہ کتاب کے اندر ایک جیسے جو مسائل ہیں ان کو اکٹھا یکجا ذکر کرتے ہیں کتاب کے عنوان کے تحت. تو اس سلسلے میں جب ایک جنس کے مسائل ہوتے ہیں وہ سارے اس میں سب سے بڑا عنوان جو دیتے ہیں کتاب کے نام سے، اس کے نیچے جو عنوان آتا ہے وہ باب کے نام سے ہوتا ہے بھائی، اور اس سے نیچے جو عنوان ہے وہ فصل کے، تو کتاب، باب، فصل وغیرہ. تو یہاں پر فصلیں تو نہیں، البتہ صاحب قدوری کتاب ذکر کرتے ہیں جس میں ایک جنس کے مسائل ہوتے ہیں اور پھر اس جنس کے تحت جو مختلف انواع کے مسائل ہوتے ہیں وہ باب کے عنوان کے تحت ذکر کرتے ہیں بھائی. کتاب الطہارت بھائی، طہارت کا معنی پاکی حاصل کرنا بھائی. تو اس کتاب میں پاکی کا بیان ہوگا بھائی، وضو کا طریقہ بتلائیں گے، غسل کا طریقہ بتلائیں گے، اور مختلف نجاستوں کو جو کپڑے یا بدن پر لگ گئی ہوں ان کو دور کرنا ہے، پاکی حاصل کرنی ہے، یہ سارا کچھ اس باب میں بیان ہوگا. تو یاد رکھیے، ترکیب یاد رکھیے بھائی، کتاب میں عنوانات آتے جائیں گے، سب کی یہی ترکیب آپ کر سکتے ہیں. دو تین ترکیبیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں آسان سی، بعض اوقات امتحان میں بعض اساتذہ پوچھ لیتے ہیں، آپ ابھی یاد کر لیں ہمیشہ آپ کو کام آئیں گی بھائی. پہلی ترکیب کتاب الطہارت، اس کو خبر بنا لیں اور اس کے لیے مبتدا محذوف نکال لیں، ہاذا کتاب الطہارت، یہ ہے طہارت کی کتاب. تو ہاذا مبتدا، کتاب الطہارت، کتاب مضاف، الطہارت مضاف الیہ، مضاف اور مضاف الیہ مل کر خبر، مبتدا اور خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا بھائی. ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے بھائی، آسان ترکیب ہے. تو کتاب الطہارت کو کیا بنائیں گے، یہ خبر بنائیں گے، اور اس کے لیے کیا محذوف نکال لیں گے، مبتدا، اور وہ کیا ہے، ہاذا. بس بھائی آسان سی ترکیب، یا اس کو مبتدا بنا لو اور اس کی خبر محذوف نکالو. کیسے؟ کتاب الطہارت ہاذا، کتاب الطہارت، وہی پہلے ہاذا آپ نے مبتدا محذوف نکالا تھا، اب اس کو کیا نکال لو، خبر بھائی. کتاب الطہارت یہ ہے، پہلے کیا ترجمہ تھا، یہ کتاب الطہارت ہے، اب کیا ہو جائے گا ترجمہ، کتاب الطہارت یہ ہے. یہ ایک تیسری ترکیب بھی یاد رکھیں، ابھی تک تو کتاب لفظ کو مرفوع پڑھ رہے تھے کیونکہ مبتدا اور خبر کیا ہوتے ہیں، مرفوع. پہلی ترکیب میں یہ خبر بنی تھی، یہ لفظ خبر بنا تھا تو مرفوع تھا، دوسری ترکیب میں یہ مبتدا بنا تو بھی مرفوع، تیسری ترکیب یہ کہ اس کو منصوب پڑھنے والا نہ. اقرا کتاب الطہارت، اقرا کتاب الطہارت، اقرا امر کا صیغہ ہے، اے مخاطب پڑھو بھائی، اے مخاطب تم پڑھو، کیا کتاب الطہارت، یہ مفعول بن جائے گا مولانا. اقرا فعل، انت ضمیر اس کے اندر فاعل، اور کتاب الطہارت مضاف مضاف الیہ مل کر اس کے لیے کیا بن گئے، مفعول، اور مفعول کیا ہوتا ہے، منصوب بھائی. تو تین ترکیبیں یاد رہیں گی بھائی،
یہ یاد رکھیں بھائی، کہیں کبھی کوئی استاد پوچھ لیتے ہیں، یہ آسان ترین تراتیب ہیں بھائی. اقرا کتاب الطہارت. جی تو معلوم ہوا دو طرح یہاں پڑھ سکتے ہیں، کتاب الطہارت بھی پڑھ سکتے ہیں اور کتاب الطہارت بھی پڑھ سکتے ہیں. قال اللہ تعالی، اللہ تعالی فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اذا قمتم الی الصلاۃ، جب تم کھڑے ہو نماز کے لیے. بھائی ذکر قیام ہے، قم تم کس باب سے ہے بھائی؟ قام یقوم، بھائی قیام سے. اذا قم تم جمع مخاطب کا صیغہ ہے بھائی، جب تم کھڑے ہو نماز کے لیے. بھائی کھڑے ہونے سے مراد ہے ارادہ، قیام بول کر ارادہ قیام مراد ہے بھائی. عربی میں کبھی ایسا ہوتا ہے فعل بول کر ارادہ فعل مراد ہوتا ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھو اللہ کیا فرما رہے ہیں، اے ایمان والو اذا قمتم، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو، فاغسلوا وجوہکم، آگے پھر وضو بیان ہو رہا ہے کہ تو پھر وضو کر لو. تو کیا نماز کے لیے جب آپ کھڑے ہو جاتے ہیں تب وضو کر لیتے ہیں، یا جب نماز کا ارادہ ہوتا ہے تو تب وضو کرتے ہیں؟ جب ارادہ ہوتا ہے بھائی، یہ تو نہیں آپ صف میں جا کر کھڑے ہو گئے پھر وضو شروع کر دیا بھائی، پہلے ارادہ بنا وضو کیا پھر جا کر. تو یہاں قیام سے کیا مراد ہے؟ ارادہ قیام. قیام سے کیا مراد ہے؟ ارادہ قیام. یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اذا قمتم الی الصلاۃ، جب تم ارادہ کرو نماز کے لیے کھڑے ہونے کا، فاغسلوا وجوہکم، تو پس تم دھو لو اپنے چہروں کو، وَأَيْدِيَكُمْ، اور اپنے ہاتھوں کو، إِلَى الْمَرَافِقِ، کوہنیوں تک بھائی، اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں تک دھو لو، وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، اور تم مسح کرو اپنے سروں کا، وَأَرْجُلَكُمْ، بھائی ارجل کا عطف یاد رکھیں رؤوس پر نہیں ہے، وہ کس لیے آتا ہے؟ عطف کے لیے. تو یہاں ارجل کا عطف رؤوس پر نہیں ہے، ورنہ رؤوس تو مجرور ہے بھائی، اس پر کیا داخل ہو رہی ہے؟ با جارہ داخل ہو رہی ہے بھائی، بے رؤوسکم. اور ارجلا کم وہ کیا ہے؟ ارجلا کا لفظ کیا ہے؟ منصوب ہے، اس پر زبر پڑھ رہے ہیں آپ بھائی. تو اس کا عطف دراصل ہے ایدیا پر، کس پر؟ ایدیا پر بھائی، یا وجوہکم پر اس کا عطف ہے. سر کے لیے کیا حکم بیان ہوا؟ مسا کرنے کا. اور ایدی اور وجوہ کے لیے کیا حکم بیان ہوا؟ جی دھونے کا حکم. تو جب ارجل کا عطف بھی ایدی اور وجوہ پر ہوا تو اس کے لیے بھی کون سا حکم آیا؟ دھونے کا حکم آیا. سمجھ میں آیا؟ تو معلوم ہوا پاؤں کو دھونا ہے بھائی، پاؤں کو دھونا. وَأَرْجُلَكُمْ، اور تم اپنے پاؤں کو دھو لو، إِلَى الْكَعْبَيْنِ، ٹخنوں تک بھائی، اپنے پاؤں کو دھو لو ٹخنوں تک بھائی. کعب ٹخنے کو کہتے ہیں بھائی، ابھری ہوئی ہڈی بھائی. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ دوبارہ سن لیجئے. قال اللہ تعالی، اللہ تعالی فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اذا قمتم الی الصلاۃ، جب تم ارادہ قیام کرو نماز کے لیے، فاغسلوا وجوہکم، تو تم اپنے چہروں کو دھو لو، وایدیکم الی المرافق، اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں تک، وامسحوا برؤوسکم، اور مسح کرو تم اپنے سروں کا، وَأَرْجُلَكُمْ، اور دھو لو تم اپنے پاؤں، إِلَى الْكَعْبَيْنِ، کہاں تک؟ ٹخنوں تک بھائی. فَفَرْضُ الطَّهَارَةِ غَسْلُ الْأَعْضَاءِ الثَّلَاثَةِ، بھائی یاد رکھیے مثلاً آپ نماز پڑھتے ہیں،
نماز میں کچھ چیزیں ضروری ہیں بہت، اگر آپ ان کو چھوڑ دیں گے تو نماز ہی نہیں ہوگی، تو ایسی چیز جس کے چھوڑ دینے سے وہ عبادت ہی نہ ہو وہ فرض کہلاتی ہے. کیا کہلاتی ہے؟ فرض کہلاتی ہے. تو نماز میں کچھ چیزیں فرض ہیں، اگر آپ ان میں سے کسی ایک کو چھوڑ دیں گے، چاہے جان بوجھ کر چھوڑیں چاہے بھول کر چھوڑیں، نماز ہی نہیں. اسی طرح کچھ چیزیں سنت ہیں مولانا، کچھ چیزیں واجب ہیں، کچھ مستحب ہیں بھائی. تو یہاں پر بھی وضو کے اندر بھی یاد رکھیے کچھ چیزیں فرض ہیں، بعض چیزیں فرض ہیں، اگر ان میں سے کوئی چیز چھوٹ گئی، چاہے بھولے سے چھوٹی چاہے جان کے، بھائی وضو تو نام ہی ان چیزوں کا تھا، آپ نے ان میں سے ایک چیز نہیں کی تو معلوم ہو آپ کا وضو بھی. اب کیا چیزیں فرض ہیں اور کیا چیزیں سنت ہیں، تو یاد رکھیے یہ چار چیزیں جن کا پتہ قرآن سے چل رہا ہے، جو قرآن میں آئی ہیں، یہ چار چیزیں فرض ہیں وضو کے اندر. بھائی کون سی چار چیزیں؟ دیکھیے یہ آیت کے اندر آئی تھی بھائی، پہلی کیا تھی؟ فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ، بھائی کیا کرو اپنے چہروں کو. معلوم ہوا چہرے کا دھونا وضو میں فرض ہے، اور کہاں تک شمار ہوگا چہرہ بھائی؟ شاباش بھائی، پیشانی کے بالوں سے لے کر ٹھوڑی کے نیچے تک، اور ایک کان کی لو سے لے کر دوسرے کان کی لو. سمجھ میں آیا؟ یہ داڑھی کے بال اور کان کے درمیان کچھ جگہ خالی ہے، اس کا دھونا بھی فرض ہے بھائی. سمجھ، کیونکہ ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک کہا، تو یہ بھی بیچ میں آ گیا، تو یہ جگہ اگر کسی کے خشک رہ گئی اس کا بھی وضو نہیں ہوا. اس کے بعد ہاتھ آ گئے بھائی، ہاتھوں کو کہاں تک دھوئیں گے؟ کوہنیوں تک دھوئیں گے بھائی، کوہنیوں تک. تو کوہنیوں کا دھونا بھی فرض ہے ہمارے نزدیک. اور اس کے بعد سر کا مسا کرنا ہے بھائی، اور آخر میں پاؤں دھونے ہیں ٹخنوں سمیت بھائی. یہ چیزیں فرض ہیں، یہ چاروں آیت کے اندر ذکر ہو رہی ہیں. تو تین اعضاء کا دھونا اور سر کا مسا کرنا، یہ چار فرض ہیں وضو کے بھائی. اتنے ففرض الطہارت غسل الاعضاء الثلاثه ومسح الراس، پس فرض جو ہے طہارت کے، وضو کے، یعنی غسل الاعضاء الثلاثه، ایک ہے غسل ایک ہے غسل بھائی. غسل کا معنی دھونا اور غسل کا معنی نہانا بھائی، غسل کرنا. تو یہ فرق یاد رکھنا، جہاں غسل پڑھنے کا موقع ہے دھونے کا ترجمہ ہوگا، وہاں غسل پڑھیں ورنہ غسل پڑھیں. کہتے ہیں فرض الطہارت، پس طہارت کے فرض جو ہے غسل الاعضاء الثلاثه، وہ دھونا ہے تین اعضاء کا، ومسح الراس اور سر کا مسح، یہ چار فرائض ہو گئے مولانا. والمرفقان والكعبان تدخلان في فرض الغسل عند علمائنا الثلاثة خلافا لزفر رحمه الله. اچھا اب اس میں اختلاف ہے علماء کا مولانا. اللہ تعالیٰ نے تو قرآن میں فرما دیا اپنے ہاتھوں کو دھو لو کوہنیوں تک، اپنے پاؤں کو دھو لو ٹخنوں تک. اب یہ کوہنیاں یہ بھی فرض ہے ان کا دھونا، یہ فرض میں شامل نہیں بھائی. اسی طرح ٹخنوں کا دھونا بھی فرض ہے یا یہ فرض میں شامل نہیں بھائی، اس میں علماء کا اختلاف ہے بھائی. ہمارے ائمہ ثلاثہ بھائی، کون ہے ہمارے ائمہ ثلاثہ؟ ہاں شاباش، ہمارے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام ابو یوسف رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ، یہ تین ہمارے ائمہ ثلاثہ ہیں. یہ تینوں فرماتے ہیں کہ کوہنیوں کا دھونا بھی فرض، ٹخنوں کا دھونا بھی، یعنی یہ بھی فرض کے اندر داخل ہیں. البتہ ہمارے ایک اور امام ہیں، امام زفر رحمہ اللہ، یہ بھی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں مولانا، بہت بڑے امام ہیں بھائی، بڑا علم اللہ نے ان کو دیا تھا بھائی. یہ البتہ اختلاف کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں نہیں،
کوہنیوں کا دھونا فرض نہیں ہے. کوہنی تک دھو لو کوہنی کا دھونا فرض نہیں. ٹخنوں تک دھو لو ٹخنوں کا دھونا فرض نہیں. یعنی ایک آدمی اس نے وضو کیا کوہنی اس کی رہ گئی تو ہمارے نزدیک وضو ہی نہیں ہوا. امام زفر کیا فرماتے ہیں وہ ہو گیا بھائی, کیونکہ اس کا دھونا تو فرض ہی نہیں تھا. ایک آدمی نے پاؤں دھوئے مولانا ٹخنے رہ گئے بھائی, ہمارے نزدیک وضو ہی نہیں. اور امام زفر رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں وضو ہو گیا کیونکہ اس کا دھونا تو فرض ہی نہیں ہے. دلیل کیا ہے؟ دلیل تو یاد رکھو یہاں دو لفظ ہیں, ایک غایا ایک مغیا. پڑھا ہوا آپ نے پہلے یا نہیں بھائی؟ غایا اور مغیا یاد رکھو. کبھی کسی کلام میں کسی چیز کی حد بیان کی جاتی ہے. کیا بیان کی جاتی ہے؟ حد بیان کی جاتی ہے. جس چیز کی حد بیان کی جائے اسے مغیا کہتے ہیں, اور وہ جو حد ہوتی ہے وہ غایا کہلاتی ہے. بھائی مثلا میں آپ کو بتلاتا ہوں بھائی یہ زمین میری ہے, یہاں سے لے کر وہ اس دیوار تک یہ زمین میری ہے. میں کس چیز کی کو بیان کر رہا ہوں بھائی؟ یہ حد کس چیز کی بیان کر رہا ہوں؟ زمین, اپنی زمین کی. تو میری زمین ہوئی مغیا اور وہ جو حد ہوئی وہ غایا ہوئی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں پر بھی دیکھیے بھائی دھونے کا حکم بیان ہو رہا ہے اور حد بیان ہو رہی ہے, تو کس چیز کو ہم یہاں مغیا کہیں گے بھائی؟ ہاتھ. ہاتھ بھائی کیا ہاتھ کیا ہے؟ جی دھونا, جو دھونے کے دھونے کا حکم بیان ہو رہا ہے وہ حکم بھائی. تو یہ جو ہاتھوں کا دھونا بیان ہوا یہ کیا ہے؟ مغیا. اور حد کیا بیان ہوئی؟ کوہنیاں بھائی. حد کیا ہو جائیں گی؟ جی. تو یہ ہاتھ ہوئے, ایدی ہوئے مغیا, اور مرفقین یہ کیا ہوئی؟ غایا بھائی. اسی طرح ارجل یہ کیا ہوئے؟ ارجل کیا ہوئے؟ مغیا. اور کعبین کیا ہوئے؟ غایا. تو اب ضابطہ یہ ہے, امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان کی دلیل, وہ فرماتے ہیں کہ غایا مغیا میں داخل نہیں ہوتا. امام زفر رحمہ اللہ کی کیا دلیل ہے؟ غایا مغیا میں داخل نہیں ہوتا. سمجھ میں آیا؟ تو یہاں مغیا کیا ہے مولانا؟ ہاتھ. اور غایا کیا ہے؟ مرفقین. تو وہ مرفقین اس کے اندر داخل معلوم ہو, ان کا دھونا فرض کے ضابطہ بیان ہو گیا کہ غایا مغیا کے اندر داخل نہیں ہوتا. اسی طرح بھائی پاؤں کے دھونے کا حکم آیا, غایا کیا ہے وہاں پر؟ ٹخنے بھائی. غایا کیا ہے؟ اور غایا مغیا کے اندر داخل نہیں ہوتا, تو لہذا وہاں بھی ٹخنے دھونا فرض. دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ امام زفر رحمہ اللہ کیا دلیل ذکر فرماتے ہیں؟ کہ غایا مغیا میں داخل نہیں ہوتا. کہتے ہیں دیکھو قرآن میں اللہ فرماتے ہیں ثم اتم الصیام الی اللیل, پھر روزے کو پورا کرو کہاں تک بھائی؟ الی اللیل, رات تک بھائی. اب آپ مجھے بتائیے روزہ رات شام تک رکھا جاتا ہے یا رات کو بھی رکھا جاتا ہے؟ شام تک رکھا. معلوم ہوا لیل روزے کے حکم میں داخل نہیں. تو یہاں بھی اسی طرح ہے, دیکھو وہاں آیا ثم اتم الصیام, پھر روزوں کو کیا کرو؟ پورا کرو. کہاں تک پورا کرو؟ الی اللیل, رات تک. تو لیل بیان ہو گئی غایا, روزے کی حد کیا بیان ہوئی؟ تو روزہ ہوا مغیا اور رات کیا ہو گئی؟ غایا. تو یہاں اب آپ بتائیے غایا مغیا میں داخل ہے, رات کو بھی روزہ رکھا جاتا ہے یا وہ خارج ہے؟ خارج ہے. کہتے ہیں دیکھو یہاں پر یہ پتہ لگ گیا کہ غایا مغیا کے اندر داخل نہیں ہوتا.
سورت سمجھ میں آئی، دلیل ان کی سمجھ میں آ گئی. خلاصہ دلیل یہ ہوا، وہ فرماتے ہیں کہ غایہ مغیہ کے اندر داخل نہیں ہوتا، جیسے ثم اتم الصیام الی اللیل کے اندر جو ہے غایہ مغیہ کے اندر داخل نہیں ہے بھائی، لیل صوم کے اندر داخل نہیں ہے بھائی. ہم جواب دیتے ہیں مولانا ائمہ ثلاثہ کی طرف کہ غایہ اور مغیہ ہمیشہ ایسا نہیں ہے کہ غایہ مغیہ میں داخل نہیں ہوگا، بلکہ اگر غایہ مغیہ کی جنس میں سے ہے تو اس میں داخل ہوگا، اگر اس کی جنس میں سے نہیں ہے تو داخل نہیں ہوگا. کیا ضابطہ بیان ہوا؟ زبان سے دہراؤ بھائی، میں کس لیے بار بار پوچھتا ہوں؟ بعض طلبا کیوں خاموش بیٹھے ہیں بھائی؟ زبان سے دہراؤ بھائی، چیز یاد ہو جاتی ہے. اچھا، ضابطہ ہم یہ بیان کرتے ہیں بھائی کہ غایہ اگر مغیہ کی جنس میں سے ہو تو وہ اس میں شامل ہوگا، اور اگر غایہ مغیہ کی جنس میں سے نہ ہو تو وہ اس کے حکم میں شامل نہیں ہوگا. اب آپ بتلائیے، یہ جو کوہنیاں ہیں یہ ہاتھ کی جنس میں سے ہیں یا کوئی الگ چیز ہیں؟ ہاتھ کی جنس میں سے ہیں. ٹخنے پاؤں کی جنس میں سے ہیں یا کوئی الگ چیز ہیں؟ تو لہٰذا یہاں پر غایہ مغیہ کی جنس میں سے ہے تو یہ اس کے حکم میں بھی داخل ہوگا، اور ہاتھ کا حکم تھا دھونا، تو کوہنی کا بھی کیا حکم ہوگا؟ دھونا. اسی طرح ٹخنے جو ہیں بھائی وہ غایہ مغیہ کی جنس میں سے ہے تو وہ اس کے حکم میں بھی داخل ہوگا. پاؤں کا حکم کیا تھا؟ اس کو دھو لو، فغسلو، اس کو دھو لو، تو ٹخنوں کا بھی کیا حکم ہوگا؟ ان کو بھی دھو لو. سورت سمجھ میں. اور اگر غایہ مغیہ کی جنس میں سے نہ ہو تو وہ اس کے حکم میں بھی داخل نہیں ہوگا، جیسے ہے دن اور رات. بتائیے رات اور دن ایک ہی جنس کے ہیں یا الگ الگ چیزیں ہیں؟ الگ الگ ہیں مولانا، الگ الگ. تو وہاں پر رات جو ہے کیونکہ اس کی جنس الگ ہے تو وہ دن کے حکم میں داخل، اس کے اندر روزہ نہیں ہوگا بھائی. ضابطہ سمجھ میں آ گیا سب کو اچھی طرح؟ تو امام ظفر رحمہ اللہ نے دلیل دی تھی بھائی کہ یہ غایہ مغیہ کے اندر داخل نہیں ہوتا، جیسے ثم اتم الصیام الی اللیل کے اندر ہے کہ لیل جو ہے روزے کے حکم میں داخل نہیں. ہم جواب دیتے ہیں نہیں، یہاں تفصیل ہے کہ تفصیل یہ کہ غایہ اگر مغیہ کی جنس میں سے ہوگا تو اس کے حکم میں داخل ہوگا، اور اگر غایہ مغیہ کی جنس میں سے نہیں تو اس کے حکم میں بھی داخل نہیں ہوگا بھائی. کہتے ہیں ول مرفقانی ول کعبانی، اور دونوں کوہنیاں، ول کعبانی اور دونوں ٹخنے، تد فلانی یہ دونوں داخل ہیں، فی فرض الغسل کس کے اندر بھائی؟ دھونے کے فرض میں داخل ہیں. عند علماء الثلاثہ ہمارے تین علماء کے نزدیک، یعنی ہمارے تین ائمہ فقہا کے نزدیک، خلافاً لزفر رحمہ اللہ، بخلاف کس کے؟ امام زفر رحمہ اللہ کے. بھائی لزفر پڑھا میں نے، یاد رکھنا یہ غیر منصرف ہے، زفر بروزن عمر ہے، اور عمر کا لفظ آپ نے پڑھا ہے وہ کیا ہے؟ غیر منصرف ہے بھائی. تو اس کے اندر دو سبب کون کون سے ہیں بھائی؟ چلیے یہ تو آپ پڑھیں گے بھائی نحو میں. اچھا، والمفروض فی مسح الرأس مقدار الناصیتی، اچھا بھائی دیکھ کے آ گیا، والمفروض فی مسح الراس مقدار الناصیتی وهو ربع الراس لما روى المغیرۃ بن شعبۃ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتى سباقۃ قوم فبال وتوضأ ومسح علی الناصیتی وخفیہ.
والمفروض فی مسح الراس، اور مسح راس کے اندر جو فرض مقدار ہے مولانا، مقدار الناسیتی، فرض کتنا ہے سر کے مسح میں؟ مقدار ناسیہ کی مقدار، ناسیہ یاد رکھو، ناسیہ سر کے اگلے حصے کو کہتے ہیں، سر کے اگلے حصے کو کیا کہتے ہیں؟ ناسیہ، چوتھائی سر، چوتھائی سر، چوتھائی تقریباً پیشانی کے برابر بن جاتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں فرض جو ہے سر کے مسا میں مقدار الناسیتی، وہ کتنی مقدار ہے؟ ناسیہ کی مقدار ہے. اور ناسیہ کس کو کہتے ہیں بھائی؟ اگلے حصے کو بھائی، اگلے حصے کو. وہ ہوا ربع الراس، اور وہ کتنا ہے؟ سر، سر کا چوتھا حصہ ہے. اچھا بھائی، اب سوال پیدا ہوا کہ قرآن میں تو آیا تھا کیا وامسحوا برؤوسکم، اپنے سروں کا مسا کرو. بھائی وہاں تو نہیں آیا تھا کہ ناسیہ کی مقدار فرض ہے اور اس کے علاوہ فرض نہیں، یہ کہاں سے دلیل؟ تو اب اس کی دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی کہ حدیث میں آیا ہے بھائی، حدیث سے ثبوت ہے اس کا. کیسے؟ لما بوجہ، اس ماں والا نا، ماں سے مراد حدیث ہے مولانا، سمجھ میں آیا؟ لما بوجہ، اس حدیث کے، راول مغیرۃ بن شعبہ، جس کو روایت کیا ہے کس نے؟ حضرت مغیرہ ابن شعبہ، حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے، کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اتا تشریف لائے، سباطا قوم، سباطا کہتے ہیں مولانا کوڑی کو بھائی، بھائی وہ گاؤں میں ایک جگہ متعین ہوا کرتی تھی، جب بستیوں وغیرہ میں لوگ کوڑا وغیرہ اس پر لا کر ڈالتے تھے بھائی، دیہات میں رہنے والے شاید آپ میں سے اب بھی جانتے ہوں بھائی، ایسی جگہیں ہوتی ہیں جہاں کیا کرتے ہیں، کوڑا وغیرہ لا کر ڈالتے ہیں بھائی، بستی کے بالکل ساتھ ہی ہوتی ہے، یہ نہیں کہ وہ دور لے جا کر ڈال رہے ہیں، نہیں بھائی، اور اس کو کوڑی کہتے ہیں، کوڑی، یا بعض کہتے ہیں، بعضوں سے میں نے روڑی سنا ہے بھائی، روڑی بھی کہتے ہیں، ہاں ہاں کتابوں میں کوڑی بھی پڑھا اور روڑی بھی سنا بھائی، تو روڑی بھائی. اور یاد رکھو کوڑا کرکٹ ڈالتے ہیں اس پر، کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، فبالا، بس آپ نے پیشاب فرمایا، وتوضا، اور وضو پھر کیا، ومسح علی الناسیہ، اور مسح کیا کس پر؟ ناسیہ پر. کیا مطلب؟ سر کے مغلے حصے پر مسح فرمایا، وخفیہ، اور کس پر مسح کیا؟ موزوں پر. ومسح علی الناسیہ وخفیہ، خفیہ اصل میں کیا تھا؟ خفینہی، خفین تثنیہ کا صیغہ تھا مولانا، پھر نون اضافت کی وجہ سے گر گیا خفینہی، تو اور موزوں پر مسح فرمایا بھائی. اچھا تو دیکھو یہ روایت ہے حضرت مغیرہ ابن شعبہ کی، جس کے اندر وہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک قوم کی روڑی پر تشریف لائے، وہاں پیشاب کیا، وضو فرمایا اس کے بعد، اور اس وضو میں کیا کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ ناسیہ پر مسح فرمایا اور موضوع پر مسح فرمایا. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ سارے سر کا مسح فرض نہیں. کس بات کی دلیل ہے بھائی؟ اگر سارے سر کا مسا فرض ہوتا تو کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم صرف ناسیہ پہ مسا فرماتے یا پورے سر کا مسا فرماتے؟ ورنہ تو وضو ہی نہیں ہونا تھا بھائی، فرض رہ جاتا بھائی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما رہے ہیں صرف کتنے حصے، مسا فرما رہے ہیں صرف کتنے حصے پر؟ معلوم ہوا باقی حصہ فرض نہیں. اگر فرض ہوتا، ویسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ یہ تھی کہ پورے سر کا مسا فرما دیتے، سمجھ میں آگے آئے گا سنتوں کے اندر جی، تو پورے سر کا مسا. لیکن یہاں اس روایت میں آ رہا ہے کہ صرف کتنے پر کیا؟ چوتھائی. معلوم ہو وہ امت کو بتلانا چاہتے تھے
کہ میں پورے سر کا مسا تو کرتا ہوں لیکن سارے کے سارے سر کا مسا فرض نہیں. اگر سارے کا مسا فرض ہوتا تو میں آج بھی پورے سر پر مسا کرتا, لیکن میں نے کیا کیا صرف. اس حدیث سے پتا چلا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کم سے کم جو مسا فرمایا ہے سر پر وہ کتنے پہ فرمایا ہے؟ چوتھائی. معلوم چوتھائی ضرور فرض ہے, اس سے کم کبھی حضور سے ثابت نہیں. یہ دلیل ہے. دلیل سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دوبارہ سنیے بھائی, کہتے ہیں والمفروض فی مسح الراس مقدار الناصیتی, اور فرض جو ہے سر کے مسح کے اندر وہ ناصیہ کی مقدار ہے. وہو ربع الراس, اور وہ سر کا چوتھائی ہے. لما بوجہ اس حدیث کے, روال مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ, جن کو مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا ہے کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتا تشریف لائے, صبح پتہ قوم ایک قوم کی روڑی پر, فبال و توضا پیشاب اور وضو فرمایا, و مسح علی الناصیتی اور مسح کیا سر کے اگلے حصے پر, و خفیہ اور اپنے موزوں پر. اچھا, یہ آپ کے ذہن میں ایک اشکال آ سکتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیسے روڑی پر تشریف لائے بھائی, وہ تو کیا ہے غلاظت کی جگہ ہے. اور نہیں بھائی, یاد رکھو دیہات میں رہنے والے جانتا ہوگا اس بات کو بھائی, یہ شہروں کی گندگی میں تعفن وغیرہ ہوتا ہے. دیہات میں آپ نے دیکھا ہو, اب تو شاید دیہات بھی بدل رہے ہیں آہستہ آہستہ, وہاں بھی یہی صورتحال ہے. ان کا کوڑے کرکٹ میں صرف مٹی اور تنگ کے ہوتے ہیں اور کچھ نہیں ہوتا. سمجھ میں آیا بھائی؟ صرف مٹی اور تنگ کے, جو گھر میں صفائی وغیرہ کی, تنگ کے وغیرہ بچوں نے گرائے ہوئے ہیں, تو یہ اور چیزیں باقی نہیں ہوتی. تو وہ جو روڑی بھی ہوتی ہے کوئی تعفن والی جگہ نہیں ہوتی بھائی, بلکہ اس کے اوپر باقاعدہ راستے بنے ہوئے, کوئی ادھر کو نکل رہا ہے کوئی ادھر کو نکل رہا ہے. بس یوں ہوتے جیسے بہت سارے تنکے وغیرہ اکٹھے ہو گئے ہیں, یا زیادہ سے زیادہ اس کے اندر راکھ وغیرہ ہوتی ہے, وہ تھوڑی بہت ہوتی ہے اس کا, تو وہ بالکل عام زمین کی طرح قریب قریب جگہ بنی ہوتی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ کوئی تعفن والی جگہ نہیں ہوتی بھائی. اسی لیے میں نے کہا بالکل بستی کے ساتھ ہوتی ہے, بلکہ بیچ میں ہی ہوتی ہے, تقریباً بیچ میں ہوتی ہے. حالانکہ یہاں شہر کے اندر ہو سکتا ہے بھائی کوڑے کی جگہ بیچ میں ہی بنا دیں, جہاں کوڑے کا ڈرم پڑا اس کے قریب سے کوئی نہیں گزر سکتا بھائی, وہاں نہیں بھائی, وہاں بالکل بدبو وغیرہ تعفن نہیں ہوتا. اچھا بھائی, وسنن الطہارۃ غسل الیدین ثلاثا قبل ادخالہما الاناء. بھائی فرائض بیان ہو گئے, اب وضو کی سنتیں بیان ہوں گی بھائی. وضو کی سنتیں بیان ہوں گی بھائی, سمجھ میں. وضو کی بڑی فضیلت آئی ہے مولانا, حدیث شریف میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص باوضو رہنے کی طاقت جس میں, اسے ہر وقت باوضو رہنا چاہیے بھائی, جس شخص میں بھی باوضو رہنا چاہیے مولانا. اللہ کی طرف سے بڑے انوارات حاصل ہوتے ہیں بھائی, جتنا جتنا رہ سکے وہ وضو کی حالت میں, وضو کی حالت. اور اگر اسے وضو کی حالت میں جس شخص کی موت آ جائے اسے شہادت کا رتبہ ملتا ہے, تو کتنی عظیم فضیلت ہے بھائی. چلیے مولانا, هذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقته.